میری سوچ نہیں تھی، خدا تھا وہ. وہ خدا کے جس نے زبان دی، مجھے دل دیا، مجھے جان دی. وہ زبان جسے نہ چلا سکیں، وہی دل جسے نہ منا سکیں، وہی جان جسے نہ لگا سکیں. کبھی ملتا تجھ کو بتائیں ہم، تجھے اس طرح سے ستائیں ہم، تیرا عشق تجھ سے چھین کے تجھے میں پلا کے رلائیں ہم.